वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद इसहाक़ सरवरी कादी चिश्ती और आप देख रहे हैं गौसिया चैनल। आज मैं लाहौर के बादशाह हज़रत दाता अली हजवेरी अल मारूफ गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार अक़दस पे हाज़री का शर्फ़ हासिल हुआ है। सरकार का इस हफ़्ते उर्स मुबारक भी शुरू है और सुबहान अल्लाह। और आज मैं आपको तारीख़ में पहली बार एक ऐसी जगह दिखाऊंगा जहाँ पे खड़े होकर दुआ मांगने से अल्लाह पाक दाता हुज़ूर के सदक़े बेटा ही अता करता है। आज वो भी जगह दिखाऊंगा आपको जहाँ पे हज़रत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने नमाज़ पढ़ाई और लोगों को काबतुल्लाह की ज़ियारत करवाई। तो चलें मेरे साथ रहिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलना, लाइक करना ना भूलना। और नाज़रीन, मैं आपको एक बात और बताता चलूँ कि यहाँ से दाता हुज़ूर के सदक़े काफ़िला स्टार्ट हो रहा है। 41 मज़ारात पे मैंने हाज़री देनी है। मेरी हर वीडियो को देखें, 41 मज़ारात पे मेरे साथ रहें और 41 मज़ारात पे हाज़री के बाद आपको एक इज्तिमाई दुआ होगी, वो भी हज़रत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार अक़दस पे होगी। उस दुआ में शामिल हों, इसलिए मेरी जितनी भी वीडियो हैं वो देखते रहें ताकि आपको भी फैज़ हज़रत दाता अली हजवेरी का मिलता रहे। आप दुनिया के किसी भी कोने पे हों, आपको फैज़ दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मिलेगा। उस दुआ में भी शामिल हों और उस दुआ में जो जायज़ मुराद दिली मुराद मांगें, दाता हुज़ूर के सदक़े अल्लाह पाक आपको अता फ़रमाएगा इंशाअल्लाह। आपका नाम हज़रत शेख अली था हजवेरी, आपका नाम हज़रत शेख अली हजवेरी था। आप सुल्तान तरीक़त बुरहान शरीयत थे। आप सादत हसनी से थे। आपका सिलसिला नस्ब चंद वास्तों से हज़रत सैयदना ज़ैद शहीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से होता हुआ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जा मिलता है। आपके वालिद का नाम हज़रत उस्मान है। आपके दादा का नाम हज़रत अली है। आपके पीर व मुर्शिद का नाम हज़रत अबू फ़ज़ल ख़तली है। आपके आबा व अजदाद गज़नी के रहने वाले थे। आप अफ़गानिस्तान के शहर गज़नी महल्ला हजवेर में पैदा हुए, इसलिए आप हजवेरी कहलाते हैं। आपकी कुनियत अबू हसन है। आप दाता गंज बख्श के लक़ब से पुकारे जाते हैं। आपको गंज बख्श इसलिए कहा जाता है, जब हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह लाहौर पे जलवा अफरोज़ हुए, उनके मज़ार अक़दस पे इत्काफ़ किया, चिल्ला कशी की और जब फैज़ मिला चलते वक़्त फ़रमाया, गंज बख्शे फ़ैज़ आलम मज़हर नूरे खुदा ना कसारा पीर कामिल कामिलाना रहनुमा। उसी दिन से आप गंज बख्श के नाम से मशहूर हुए। बाज़ लोग आपको गंज बख्श के नाम से ही पुकारते थे। आपके पीर व मुर्शिद के आप अपने पीर व मुर्शिद के हुक्म पर लाहौर आए। आपने अपने पीर व मुर्शिद को फ़रमाया कि मेरे पीर भाई हज़रत मीरा हुसैन जंजानी रहमतुल्लाह ताला अलैह लाहौर में पहले से ही क़याम पजीर है, मेरा वहाँ जाना मुनासिब नहीं। पीर व मुर्शिद ने फ़रमाया, ये वक्त बहस व मुबासा का नहीं है, जल्दी जाओ, देर ना करना। आप लाहौर आए, रात लाहौर से बाहर ही क़याम किया। सुबह नमाज फ़जर के बाद जब लाहौर में दाखिल हुए तो देखा एक जनाज़ा आ रहा है। आपने नमाज जनाज़ा पढ़ा। नमाज जनाज़ा पढ़ने के बाद आपको मालूम हुआ कि ये जनाज़ा उनके पीर भाई हज़रत मीरा हुसैन जंजानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का था। फिर आपको अपने पीर व मुर्शिद की बात याद आई। फिर उनको पता चला कि वो मुझे लाहौर भेजने में बज़िद क्यों थे। आपके पीर व मुर्शिद का नाम हज़रत अबू फ़ज़ल ख़तली है रहमतुल्लाह ताला अलैह। सरकार ने बहुत सी किताबें लिखी हैं। आप आलम भी थे। आपकी मशहूर और मारूफ़ किताब कश्फ़ुल महजूब है। करामतों में अगर ज़िक्र करें तो आपकी बहुत सी करामतें हैं, लेकिन एक बहुत मशहूर करामत, आपके पास से एक बूढ़ी औरत रोज़ाना दूध लेकर गुज़रा करती थी। आपने इससे कहा कि ये दूध मुझे भी दो, तो उस बूढ़ी औरत ने कहा कि मैं आपको दूध नहीं दे सकती, क्योंकि ये राय राजू को हम लोग दूध पहुँचाते हैं। अगर मैंने राय राजू को दूध ना पहुँचाया तो उसके जादू के ज़रिए हमारी भैंसों की थनों से खून निकलना शुरू हो जाता है। आप ये सुनकर मुस्कुराए और उस बूढ़ी औरत से फ़रमाया कि अगर तुम मुझे दूध दोगी तो तुम्हारी भैंस ज़्यादा दूध देगी और ज़्यादा सेहतमंद हो जाएगी।
تو اس بوڑھی عورت نے آپ کو دودھ دیا، آپ نے دودھ نوش فرمایا، اور اس بوڑھی عورت جب گھر پہ گئی اس نے دودھ اپنی بھینس کو چوا، بھینس کو دھونے کے بعد تو اس نے دیکھا کہ بے تحاشا دودھ، زیادہ مقدار پہ بھینس دودھ دینے لگی اور صحت مند بھی ہو گئی۔ یہ بات جب اس علاقے میں پہنچی، لوگ در جوگ دودھ لے کر آپ کی حاضر خدمت ہونے لگے۔ جب یہ بات رائے راجو تک پہنچی تو رائے راجو کو بہت غصہ آیا، وہ آپ کے مقابلے میں آپ کے سامنے آ گیا اور آ کر آپ کو کہنے لگا کہ کیا ہے تمہارے پاس، مجھے دکھاؤ۔ تو آپ داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ تیرے پاس کیا ہے، مجھے دکھا۔ تو وہ ہوا پہ اڑ گیا۔ جب وہ ہوا پہ اڑا تو آپ سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے کھڑاوے مبارک، جس کو چپل بھی کہتے ہیں، جوتی بھی کہتے ہیں، اس کو حکم دیا، وہ ہوا پہ اڑ کے گیا اور رائے راجو کے سر پہ برسنا شروع ہو گیا اور اس کو مارتا ہوا نیچے لے آیا۔ جب رائے راجو نے آپ کی یہ کرامت دیکھی تو آپ کے قدموں پہ گر گیا اور مسلمان ہو گیا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد اس کا اسلامی نام حضرت شیخ ہندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ رکھا گیا۔ یہ عرس مبارک کی تیاریاں ہیں، سبحان اللہ، جب بھی آ جائیں تو یہاں پہ 24 گھنٹے رونقیں ہی رونقیں برس رہی ہوتی ہیں۔ تو آپ کو میں وہ جگہ بھی دکھاتا ہوں جہاں پہ داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے نماز پڑھائی اور لوگوں کو کعبۃ اللہ کی زیارت کروائی۔ خوش نصیب ہیں جی وہ لوگ جو داتا حضور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حاضری دیتے ہیں، منتیں مرادیں جھولیاں بھر کے لے کے جاتے ہیں۔ ناظرین، یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جماعت کروائی اور لوگوں کو کعبۃ اللہ کی زیارت کروائی۔ آپ بھی زیارت کیجئے۔ یہاں پہ جب کچھ لوگ حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ نماز ادا کیا کرتے تھے تو کچھ لوگوں کو غلط فہمیاں تھی کہ یہاں پہ کعبۃ اللہ ہے کہ نہیں۔ کشف کے ذریعے آپ کو معلوم ہوا، آپ نے نماز ادا کروائی، سلام پھیرا تو اللہ پاک نے لوگوں کی نظروں کے سامنے سے حجاب اٹھا دیا۔ جب حجاب اٹھا، پردہ اٹھا تو سامنے کعبۃ اللہ کو پایا تو وہ بہت شرمندہ ہوئے۔ سبحان اللہ جی۔ ناظرین، یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ حضرت خواجہ غریب نواز عطائے رسول رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اعتکاف کیا، چلہ کشی کی، فیض حاصل کیا۔ سبحان اللہ جی، نور کی برسات ہے، رونقیں ہی رونقیں ہیں جی، عرس مبارک کی تیاریاں ہیں۔ یہ دیکھیں کتنی رونقیں ہیں، سبحان اللہ، عرس مبارک کی تیاریاں ہیں جی۔ اسی ہفتے داتا حضور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا عرس مبارک شروع ہے۔ یہ جی حضرت شیخ ہندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے پہلے اول خلیفہ ہیں۔ شیخ ہندی کا پہلا نام رائے راجو تھا، جس کا واقعہ میں نے آپ کو دکھا دیا، بتا دیا، سنا دیا۔ یہ آپ کے صاحبزادے
حضرت شیخ زلفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ ناظرین یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ کھڑے ہو کے دعا مانگنے سے اللہ پاک داتا حضور کے صدقے بیٹا ہی عطا کرتا ہے۔ حضرت شیخ زلفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار اقدس پہ اس جگہ پہ آپ کھڑے ہو کے دعا مانگے، انشاءاللہ اللہ پاک داتا حضور کے صدقے آپ کو بیٹا ہی عطا کرے گا۔ حضرت شیخ ہندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پہلو پہ کھڑے ہوتے، یہ آپ کے والد گرامی حضرت شیخ ہندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ حضرت شیخ زلفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت شیخ ہندی کے صاحبزادے۔ یہ شجرہ نصب، یہ شجرہ مبارک حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ یہ بھی سرکار کے ماننے والے چاہنے والے ہیں جی، سرکار کے مریدوں میں سے ہیں، سرکار کے ماننے والے، سرکار کے چاہنے والے۔ ناظرین اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو اس کو سبسکرائب کریے گا، لائک کریے گا، اور میں نے داتا حضور پہ دعا بھی کی ہے کہ جو اس ویڈیو کو سبسکرائب کرے گا، لائک کرے گا، اس تک داتا حضور کا فیض پہنچے گا، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے پہ ہو۔ تو داتا حضور کے صدقے اللہ پاک آپ کی بھی خیر کرے، میری بھی خیر کرے۔ تو مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں پھر کسی اگلے دربار پہ۔ اور ناظرین آپ کو پھر ایک دفعہ بتا دوں کہ آج سے قافلہ سٹارٹ ہو رہا ہے 41 مزاروں کا۔ 41 مزار پہ میں نے جانا ہے، آپ لوگ 41 مزار پہ میرے ساتھ رہیے گا، میری ویڈیو دیکھے گا تاکہ آپ کو بھی فیض ملے۔ اور 41 مزار پہ حاضری کے بعد، 41 مزار پہ حاضری کے بعد داتا حضور پہ ہی ایک اجتماعی دعا ہوگی، اس دعا میں بھی شامل ہوں۔ منتیں، مرادیں، جو دل میں جائز مرادیں ہوں اس کو رکھیے گا، اللہ پاک داتا حضور کے صدقے آپ کی مراد پوری کرے گا۔ اب اجازت دے، اللہ حافظ۔